اچھا، میرا اپنے کے پی کے کے غیور پختون اور ہزارے وال بھائیوں کے نام یہ پیغام ہے. میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ صرف ووٹ دینے سے پہلے صرف اتنا سوچ لیں کہ جو بندہ پچھلے 5 سال آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکا وہ آئندہ بھی آپ کے لیے کچھ نہیں کر پائے گا. جس کی واضح وجہ یہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ 2008 میں پی ایم ایل این کو سینٹر میں حکومت نہیں ملی تھی، صرف پنجاب میں ملی تھی 150-160 سیٹوں کے ساتھ، صحیح ہے؟ اور انہوں نے ان 5 سالوں میں اتنا کام کیا پنجاب میں کہ ان کی 150 سیٹیں 300 میں چینج ہو گئیں. آپ خود دیکھیں، اندازہ لگائیں. تو کام کو، خدمت کو ووٹ دیتی عوام. ایسے بات صرف کرپشن کے خلاف اور یہ چھوٹی موٹی باتیں کرنے، عمل کچھ نہیں، ان چیزوں کو ووٹ نہیں دیتی عوام، صحیح ہے؟ تو آپ نے، اور اس میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ جی شہباز شریف نے صرف لاہور میں کام کیا اور باقی پنجاب میں نہیں کیا. یار میں کہتا ہوں کہ عمران خان پچھلے 5 سال صرف پشاور کو ہی بنا دیتا، صرف پشاور کو بنا دیتا، تو میں بھی آپ سے کہتا کہ یار عمران خان کو ووٹ دو، اس نے چلو کچھ تو آپ کے لیے کام کیا. لیکن اس نے کیا کیا؟ اس نے نون لیگ والوں کی نقل کرتے ہوئے میٹرو بی آر ٹی بنانے کی کوشش کی وہاں پہ پشاور میں، اور وہ ہنستے کھیلتے شہر کو جو ہے وہ کھنڈرات میں تبدیل کر دیا. تو ہر بندے کی بس کی بات نہیں اتنے بڑے بڑے منصوبے لگانا. تو تھنک وائسلی بفور یو گیز ووٹ، اینڈ ووٹ فار دا بیٹرمنٹ آف پاکستان، اینڈ ووٹ فار شیر شیر ایک واری فیئر.